दिली से उसको अदा ठीक, अगर हम इजाजत एक ब्रेक ले लेते हैं जी, इजाजत दीजिए ब्रेक के लिए। यहाँ पे जो बात हो रही है ज़कात को खुश दिली से अदा करो, और उसके साथ ये भी है एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ, दौलत की जो एक इत्तकाज है एक जगह इकट्ठा होना है, उसके बारे में बात हुई है कि ये नहीं होना चाहिए। तभी होगा जब ज़कात खुश दिली से अदा होगी और हम अदलो इंसाफ वहां पे भी कर पाए। लेकिन इस वक्त जावेद अहमद गामदी साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। जनाब गामदी साहब ये फरमाइए, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे आखिरी खुतबे की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। यूं लगता है कि जैसे हम मुसलमान उसको भुला के बैठे हुए हैं, हमें एहसास ही नहीं है कि उसके अंदर जो अहम बातें हैं उन पे पूरा उतरना, उन पे अमल करना कितना ज्यादा जरूरी है कौम बनने के लिए, एक सही मुल्क बनाने के लिए, अच्छे लीडरान बनाने के लिए। इसमें क्या शुबा है, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तालीम दी हमने वो सरासर फरामोश कर दी है। उसी के नताइज हम भुगत रहे हैं। आखिरी खुतबे को आपने मौजू बनाया। आखिरी खुतबा इंसानी हुकूक का बेमिसल मंशूर है। खुदा के आखिरी पैगंबर ने आखिरी तंबीह फरमाई, और अगर आप उस खुतबे का तकाबुली मुताला करें तो ये मालूम होता है कि दुनिया में कभी इस शान की, इस दर्जे की कोई चीज वजूद पजीर नहीं हो सकी। आप ये देखिए कि उसमें अगरचे बहुत सी ऐसी बातें भी हुजूर ने फरमाई हैं जो अमूमी नौइयत की हैं, लेकिन 7 चीजें ऐसी हैं जो बड़ी गैर मामूली अहमियत रखती हैं। एक बात आपने ये फरमाई कि तुम्हारे अमवाल, तुम्हारा खून और तुम्हारी इज्जत, इसकी हुर्मत ऐसी है जैसी आज के दिन की है। और ये यौमुन नहर था, यानी जो सबसे ज्यादा मुकद्दस दिन हो सकता है, उसको आपने मिसाल के तौर पर पेश फरमाया और ये कहा कि इन्नल्लाह हर्रमा अलैकुम दिमाकुम व अम्वालकुम व अराज़कुम का हुर्मत यौमिकुम हाज़ा फी शहरिकुम हाज़ा फी बलदिकुम हाज़ा। तुम्हारा ये महीना, तुम्हारा ये शहर और फिर उसमें ये दिन, जैसी इसकी हुर्मत है, इंसान की जान की, उसके माल की और उसकी इज्जत की भी ऐसी हुर्मत है। अब आप देख रहे हैं कि हम एक दूसरे की जान के कैसे दरपे हैं, एक दूसरे के माल के कैसे दरपे हैं, एक दूसरे की इज्जत के कैसे दरपे हैं, और यही वो चीजें हैं कि जिनकी हुर्मत को हुजूर ने इस शान के साथ वाज़ेह फरमाया था। दूसरी बात ये फरमाई थी कि कानून की हुक्मरानी हर शक्ल में कायम रहनी चाहिए, और उस वक्त के अरब जाहिली की रियायत मलहूज रखते हुए उसमें यह फरमाया था कि उम्मेरा अलैकुम अब्दुम मुजद्दुन यकूदुकुम बिकिताबिल्लाह फस्मऊ लहू वअतीऊ। तुम पर अगर कोई नक्कटा हबशी भी हुक्मरान बना दिया जाए तो तुम कानून की खिलाफ वर्जी नहीं करोगे अगर वह अल्लाह की किताब के मुताबिक तुम पर हुकूमत कर रहा है। इस तरह गोया ये सबक दिया था कि अनारकी और तवाइफुल मलूकी नहीं बल्कि कानून की हुक्मरानी कायम होनी चाहिए और मुसलमानों के पूरे नज़्म में उसकी रियायत होनी चाहिए। आपने तंबीह फरमाई थी उस मौके के ऊपर कि मुझे ये अंदेशा तो नहीं है कि मेरे बाद तुम कुफर इख्तियार कर लोगे, लेकिन ये अंदेशा जरूर है कि यज़रिबु बाज़ुकुम रिकाबा बाज़, एक दूसरे की गर्दनें मारोगे। और इस वक्त हम यही देख रहे हैं, बल्कि बाद में भी हमारी तारीख में जो हवादिस हुए वो रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी नसीहत को नजरअंदाज करने के नतीजे में हुए। ख्वातीन के बारे में आपने खास तौर पर मुतलब्बे किया कि तुम्हारे उन पर हुकूक है और उन पर तुम्हारे हुकूक हैं। सिर्फ फराइज ही तुम्हें याद नहीं रहने चाहिए बल्कि इनके बारे में हुस्न माशरत का अच्छा नमूना तुम्हें पेश करना चाहिए। ये बदकिस्मती है कि उसके बाद हमारे यहाँ जो कानूनी ज़हन बना वो रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन हिदायत को उस तरह मलहूज नहीं रख सका। अमानत के बारे में आपने खास तौर पर कहा कि जिस किसी के पास भी किसी को कोई अमानत है वो उसमें अमीन साबित हो और जब उसका मुतालबा किया जाए तो उसको अदा कर दे। आप देख लीजिए इस वक्त हमारे सियासतदान, हमारे रहनुमा, हमारे मजहबी पेशवा ये किस हद तक अमानतों का हक अदा कर रहे हैं। और यही वो खुतबा है कि जिसमें आपने ये इरशाद फरमाया था कि सुनो, तुम्हारा परवरदिगार भी एक, तुम्हारा बाप भी एक, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं। फजीलत सिर्फ तकवा के लिए है। अंदाजा कर लीजिए कि इस वक्त हम किन फजीलतों को अपने लिए फजीलत समझ रहे हैं और खुदा के पैगंबर ने, खुदा के आखिरी पैगंबर ने हमें क्या नसीहत फरमाई। ठीक है आप साहब, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। अलामा साहब ये फरमाइए, बिल्कुल तफसील के साथ बात हो गई, पहले भी हम बात कर रहे थे आपके तशरीफ लाने से पहले, हम भुला के बैठे हुए हैं। हम मुसलमान, हमारी तालीमात में वो शामिल नहीं है। हम
جو ایمان جس کو سمجھ رہے ہیں ہمارے ایمان کا وہ اس طرح سے حصہ نہیں بن پاتی جب تک وہ ایمان جسم کے اندر موجود نہ ہو اور ایک ایک عمل سے اس کا ثبوت نہ ملتا ہو. میرے خیال میں وہ ایمان ہی نہیں ہو سکتا. ہم لیڈر چنتے ہیں تو پتہ نہیں کس طرح سے چنتے ہیں, ہم اپنے اعمال کرتے ہیں, ہم اپنے کاروبار کرتے ہیں, اس طرح سے نہیں کرتے. یہ کہتے ہوئے ہمیں خود کو شرم نہیں آتی, اور ہم کس طرح سے ملک چلائیں گے, کس طرح سے دنیا میں اپنے آپ کو ثابت کر پائیں گے, اور یہ پیغام جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگے تک تم نے پہنچانا ہے, کیسے آگے تک پہنچا پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خطبہ حجت الوداع ہے, یہ پوری روح کائنات پر ایک ایسا چارٹڈ ہے کہ جس کے اوپر اگر دنیا عمل کرے تو قیام امن کی راہ جو ہے وہ ہموار ہو سکتی ہے. اس میں باقاعدہ ادنا اور اعلیٰ کی تفریق کے امتیازات کو ختم کیا گیا, حاکم و محکوم کی تفریق کے امتیازات کو باقاعدہ ختم کیا گیا, عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کا تذکرہ کیا گیا, غلاموں کو آزاد کرنے کا تذکرہ کیا گیا, اور پھر یہ فرمایا نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے اسی خطبہ حجت الوداع کے اندر کہ اللہ نے آج کے دن میرے نبی یعنی کہ نبی علیہ السلام کے اوپر اترنے والا جو دین ہے وہ مکمل ہو گیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ جو دین ہے وہ صرف دین اسلام ہے. اسلام ایک ایسا مکمل ضابطہ حیات ہے کہ جس کے اندر داخلی اور خارجی سطح پر استحکام بھی ہے, بھائی چارے کی فضا بھی ہے, اخوت و محبت سے رہنے کا درس جو ہے وہ بھی موجود ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج بالکل درست فرمایا آپ نے کہ ہمارے اندر کا انسان وہ اس پر عمل پیرا نہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, ان فی الجسد مضغہ اذا صلح صلح الجسد کلہ و اذا فسدت فسد الجسد کلہ. تو ہمارے جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے, یعنی کہ دل, ہارٹ, مضغہ عربی میں کہتے ہیں, ہارٹ انگلش میں جسے کہتے ہیں وہ ہے. اگر وہ راہ راست پر بیٹھ گیا تو تم نے اچھی راہ اختیار کی, اگر وہ تباہ ہو گیا, برباد ہو گیا تو تم راہ راست سے ہٹ گئے. اس کا مقصد یہ ہے کہ حکمرانوں, جاگیرداروں, سرمایہ داروں, تاجروں, آجروں, مزدور ہو, اگر اس کا دل جو ہے وہ اس بات کی گواہی دے کہ یہ کام صحیح, اس پر عمل پیرا ہوا جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اعلیٰ قسم کا مسلمان بن سکتے ہیں. اجازت ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, یہاں پہ بریک کے بعد واپس آئیں گے. جس راہ راست پہ ہونے کی اور اپنے دل کو خود گواہ بنا کے دیکھنے کی بات فضل کریم صاحب فرما رہے ہیں, میرے خیال میں ہمیں ہر ایک کو اپنے اعمال کو اسی روشنی میں دیکھنا چاہیے, تبھی شاید ہم بہتر مسلمان بن سکیں. جی السلام علیکم. جی بریک کے بعد کچھ فیس بک کے جو کمنٹس ہیں یہ علامہ صاحب میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں, آپ بھی کمنٹ اگر کیجیے گا اس میں. بعد میں علماء خودکش حملوں کو حرام قرار دینے کے لیے فتویٰ کیوں نہیں دیتے؟ کیا علماء یہ جو بام بلاسٹ کرنے والے ہیں ان کو مسلمان سمجھتے ہیں؟ حکمران مال جمع کرتے ہیں جبکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مال جمع کرنے والوں کی مذمت کرتے ہیں. سماجی طور پر انصاف پہلا قدم ہوگا, لہذا عمرہ کھل کر زکات دیں تو غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے. یہاں چند امیر غریبوں کے مال پر عیاشی کر رہے ہیں, ہم قوم کے طور پر فیل ہو گئے ہیں. یہ کمنٹس ہیں کچھ, ایک دو اگر آپ اجازت دیے, یہ سوال کچھ اور بھی ہیں یہ بھی شامل کر لیں. جی یہ میرا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ حجۃ الوداع پہ کہا کہ ہر مسلمان کی جان, مال و عزت دوسرے مسلمانوں کے لیے قابل احترام ہے, اور اس قابل احترام بنانے کے لیے ایک ملک کے اوپر عدل و انصاف کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جس حکومت وقت کو یا جس حکمران وقت کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے کے ارشادات ہی نہ پتہ ہوں تو اس نے پھر عدل و انصاف کی بات یہاں پہ کیا کرنی ہے؟ تو اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں؟ جی جی علامہ صاحب. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان بھر کے علماء نے خود کش حملوں کے خلاف فتویٰ دیا ہے کہ حملے کی ترغیب دینے والا, حملہ کرنے والا, مسلمان کی جان اور مال کی حرمت سے کھیلنے والا اور بلا عذر شرعی اس کو تکلیف مالا یطاق پہنچانے والا, یہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اس شخص نے اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر سرفراز احمد نعیمی صاحب کو شہید کیا گیا, انہوں نے یہ فتویٰ دیا. الحمدللہ آج علماء کے اندر یہ اویئرنیس آ گئی ہے کہ علماء اکرام نے اس کو حرام فعل قرار دیا ہے, اور موت کو بلا عذر شرعی, جس طرح میں نے پہلے عرض کیا, یہ بڑی ایک لمبی تفصیل ہے, اور جو ترغیب دینے والا وہ بھی جہنمی ہے. اور جہاں تک جس آدمی نے سوئسائڈل اٹیک کیا وہ کلمہ گو بھی ہو تو وہ غیر مسلمان ہے, کیونکہ خطبہ حجت الوداع کے اندر انسانی جان اور مال کی حرمت کا تذکرہ کیا گیا ہے.
اور علماء تشریف فرمائے یہ مطلقاً بات ہے. نہیں سبھی ابتسام بھی پہلے بات کر چکے ہیں اس کے اوپر، آپ نے بھی فرمایا. جی جی میں جہاں تک مال کے جمع کرنے کا تعلق ہے، یہ بالکل درست فرمایا کہ مال کا جمع کرنا ضرورت سے زیادہ یہ اسلامی شریعت میں ناجائز